अस्सलाम वालेकुम, PID AJ के डिजिटल से मैं हूं नूर फातिमा। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। सदर आजाद जम्मू और कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से साबिक सदर आजाद जम्मू और कश्मीर सरदार मोहम्मद याकूब खान ने इस्लामाबाद में तफसीली मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत की गई। सदर आजाद जम्मू और कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से साबिक सदर आजाद जम्मू और कश्मीर सरदार मोहम्मद याकूब खान की ईवान सदर कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में तफसीली मुलाकात हुई। मुलाकात में सदर आजाद जम्मू और कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और साबिक सदर और वज़ीर आज़म आजाद कश्मीर सरदार मोहम्मद याकूब खान के दरमियान बाहमी दिलचस्पी समेत दीगर अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। चीफ जस्टिस आजाद जम्मू और कश्मीर जस्टिस राजा सईद अकरम खान ने कहा कि अवाम को इंसाफ की फराहमी में अदलिया अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। बेंच और बार लाजिम मलजूम है। खवातीन का शोबे वकालत में आना इंतहाई खुशआइंद अमर है। चीफ जस्टिस आजाद जम्मू और कश्मीर राजा सईद अकरम खान ने डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर के ज़ेरे एहतमाम खवातीन वकला चैम्बर्स की बिल्डिंग की तामीर के मौका पर संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हमने हमेशा वकला की हौसला अफजाई की है। खवातीन का शोबे वकालत में आना इंतहाई खुशआइंद है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर ने खवातीन के लिए अलग चैम्बर्स बिल्डिंग की तामीर का आगाज करते हुए तारीख रकम की है, जिस पर डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर की मौजूदा क़यादत मुबारकबाद की मुस्तहक है। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि खवातीन वकला चैम्बर्स की बिल्डिंग जल्द मुकम्मल होगी। इस मौके पर सदर डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर कामरान तारक एडवोकेट ने खिताब करते हुए चीफ जस्टिस राजा सईद अकरम खान का शुक्रिया अदा किया। तकरीब के अख्ताम पर चीफ जस्टिस राजा सईद अकरम खान ने मेंबरान डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर में लाइफ टाइम मेंबरशिप सर्टिफिकेट भी तकसीम किए। तकरीब में साबिक जस्टिस चौधरी मुश्ताक अहमद एडवोकेट, एडिशनल एडवोकेट जनरल चौधरी शकील जमान एडवोकेट, SSP राजा इरफान सलीम, जिलाई जजेस और काजी साहिबान समेत अरकान डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर ने भी शिरकत की। वज़ीर सनद और तिजारत राजा मोहम्मद सदीक ने कहा है कि आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर ने मसला कश्मीर पर जानदार मौक़िफ़ अपनाया। आर्मी चीफ के जुर्रतमंदाना बयान से कश्मीरी अवाम के हौसले बुलंद हुए हैं। वज़ीर सनद और तिजारत राजा मोहम्मद सदीक ने आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर की जानिब से मसला कश्मीर पर जानदार मौक़िफ़ अपनाने पर इजहार तशक्कुर करते हुए कहा है कि आर्मी चीफ के इस जुर्रतमंदाना बयान से कश्मीरी अवाम के हौसले बुलंद हुए हैं। मसले कश्मीर का पायदार हल सिर्फ और सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद से ही मुमकिन है। उन्होंने भारतीय सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कश्मीर से मुतालिक दिए गए मुतासबाना फैसले की मजम्मत करते हुए कहा है कि हिंदुत्व के ज़ेरे असर भारतीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला इंसाफ का कत्ल है। उन्होंने आर्मी चीफ के मसला कश्मीर पर दिलेराना और दो टोक मौक़िफ़ पर उन्हें खराजे तहसीन पेश करते हुए पाक फौज की लाइन ऑफ कंट्रोल पर आजाद कश्मीर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों को भी भरपूर अंदाज में सराहा। सेक्रेटरी इत्तलात और जंगलात अंसर याकूब खान ने कहा है कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर में आज़ादी सहाफ़त पर मुकम्मल यकीन रखती है। मालूमात की रसाई और डिफामेशन कानून का मसवदा साबका दौर में बना, जो कानून साज असम्बली की कायमा कमेटी के सुपुर्द है। सेक्रेटरी इत्तलात और जंगलात अंसर याकूब खान ने डिवीजनल दफ्तर इत्तलात मीरपुर के दौरा के दौरान मीडिया नुमाइंदगान से बातचीत करते हुए कहा कि हुकूमत आज़ादी सहाफ़त पर यकीन रखती है। आज़ादी इजहार पर कोई कदगन नहीं है और न ही कोई ऐसा कानून बनाया गया जो आज़ादी इजहार से मुतसादिम हो। उन्होंने कहा कि वज़ीर कानून और पार्लिमानी अमूर ने खुद प्रेस फाउंडेशन और मरकजी ईवान सहाफ़त के अरकान के साथ मुलाकात में वाज़ेह किया था कि कानून साजी में इनकी तजावीज़ को ज़ेरे गौर लाया जाएगा। उन्होंने कहा कि कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर आज़ाद कश्मीर का मुमताज सहाफ़ती इदारा है। हमारी ख्वाहिश है कि ये इदारा मुकम्मल फाल हो। सेक्रेटरी इत्तलात ने कहा कि आज़ाद जम्मू और कश्मीर प्रेस फाउंडेशन के इंतखाबात वक्त पर होंगे। प्रेस फाउंडेशन के जिन नए अरकान की प्रेस कार्ड ज़ेरे इल्तवा है, इनकी इजरायगी को जल्द यकीनी बनाएंगे। उन्होंने कहा कि इलाज मुआवजे फलाह बहबूद के तमाम केसेस चेयरमैन फलाह बहबूद कमेटी से यकसू हो गए हैं। ताहम अगर किसी का केस बाकी है तो वो फाइल मुतल्लिका ज़िलाई अफसरान इत्तलात को जमा करवाए। इन केसेस को तरजीही बुनियादों पर हल किया जाएगा। सेक्रेटरी इत्तलात ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में महकमा इत्तलात की तरफ से जारी करदा इश्तिहारात पॉलिसी के तहत ही मरकज में लाए गए हैं ताकि इनकी मुनसिफाना तकसीम को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि नॉर्मल मीज़ानी के इश्तिहारात की अदायगी मामूल के मुताबिक हो रही है। तरक्याती बजट के इश्तिहारात के बकाया जात की अदायगी के लिए मुतल्लिका महकमा जात से राब्ता में है। ये अदायगियाँ भी जल्द अमल में लाई जाएंगी। नंबल यूनिवर्सिटी मीरपुर कैंपस में आल आज़ाद कश्मीर उर्दू और अंग्रेजी तकरीरी मुकाबलों का इनेकाद किया गया। मुकाबले में आज़ाद कश्मीर के स्कूल्स और कॉलेजेस की टीमों ने शिरकत की। नंबल यूनिवर्सिटी मीरपुर कैंपस में आल आज़ाद कश्मीर उर्दू और अंग्रेजी तकरीरी मुकाबलों का इनेकाद किया गया। मुकाबले में आज़ाद कश्मीर के स्कूल्स और कॉलेजेस की टीमों ने शिरकत की। तकरीर मुकाबले में चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस राजा सईद अकरम खान और रीजनल डायरेक्टर नंबल कर्नल राजा ताहिर नजीब ने शिरकत की। इस मौके पर चीफ जस्टिस राजा सईद अकरम खान ने अपने खिताब में नंबल इंतजामिया, साज़ा और तलबा तालिबात के इस बेहतरीन काविश को सराहा। उन्होंने कहा कि नंबल एक बेहतरीन दरसगाह है। निसाबी सरगर्मियों के साथ साथ ऐसे तकरीरी मुकाबला जात नौजवान नस्ल की बेहतरीन तरबियत के लिए अशद जरूरी है। तकरीब के
اختتام پر چیف جسٹس آزاد کشمیر جسٹس راجہ سعید اکرم خان نے اعلیٰ کارکردگی کی بنیاد پر اسکالرشپس حاصل کرنے والے طلباء و طالبات میں اسناد تقسیم کی، جبکہ تقریری مقابلے میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کو اسناد کے ساتھ ساتھ نقد انعامات بھی دیے گئے۔ بھارت تحریک آزادی کشمیر کو کچلنے کے لیے فوجی طاقت کا وحشیانہ استعمال کر رہا ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ کا متعصبانہ فیصلہ سلامتی کونسل کی قراردادوں سے متضاد اور انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ پونچھ میڈیکل کالج راولا کوٹ میں منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ بھارتی حکومت ظلم و جبر اور جانبدارانہ عدالتی فیصلوں کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کے عوام کو محکوم نہیں رکھ سکتی۔ بھارتی جارحیت سے خطے میں امن کو درپیش چیلنجز میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ بھارت زبردستی ہندوتوا ایجنڈے کو کشمیریوں پر مسلط کرنے کی پالیسی سے باز آ جائے۔ مسئلہ کشمیر سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق ہی حل ہوگا۔ مقررین نے واضح کیا کہ بھارتی سپریم کورٹ کے غیر منصفانہ فیصلے کے بعد بھارتی فوج مقبوضہ جموں و کشمیر میں تحریک آزادی کو دبانے کے لیے مزید وحشیانہ اقدامات کرے گی۔ بھارت کی غیر آئینی اقدامات کو مسترد کرتے ہیں۔ سیمینار کے بعد پونچھ میڈیکل کالج کے پروفیسرز، طلباء اور فیکلٹی کے اراکین نے کشمیری عوام کے حق کے خود ارادیت کے مطالبے کے حق میں ایک ریلی نکالی۔ پونچھ میڈیکل کالج راولا کوٹ میں منعقدہ سیمینار میں شریک شرکا میں عزیر احمد غزالی، پروفیسر ڈاکٹر چودھری محمد شبیر، پروفیسر رخسانہ فردوس، پروفیسر شکیل صادق سمیت دیگر شامل تھے۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ آف آزاد کشمیر جسٹس راجہ سعید اکرم خان نے راجہ جابر خان ایڈوکیٹ کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ آف آزاد کشمیر جسٹس راجہ سعید اکرم خان نے بھمبر میں ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر راجہ زاہد حسین خان کے بڑے بھائی راجہ جابر خان ایڈوکیٹ کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ آزاد کشمیر جسٹس راجہ سعید اکرم خان نے کہا کہ راجہ جابر خان ایڈوکیٹ ہمارا قیمتی اثاثہ تھے۔ راجہ جابر خان ایڈوکیٹ نے لاہور اور انگلینڈ میں شعبہ وکالت میں نام کمایا۔ مرحوم کی اپنی علاقے میں سماجی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں سوگواران خاندان کے ساتھ ہیں۔ اس موقع پر چیف جسٹس آزاد کشمیر راجہ سعید اکرم خان نے سوگواران خاندان سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے مرحوم کی بلندی درجات کے لیے دعا بھی کی۔ سیکریٹری اطلاعات و جنگلات آزاد کشمیر انصر یعقوب خان نے بھمبر میں راجہ جابر حسین ایڈوکیٹ کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ سیکریٹری اطلاعات و جنگلات انصر یعقوب خان نے بھمبر میں راجہ جابر حسین ایڈوکیٹ کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرحوم مثالی کردار کے مالک بہترین قانون دان تھے، ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے راجہ جابر خان ایڈوکیٹ کی وفات پر سوگوار خاندان سے اظہار تعزیت کیا اور مرحوم کی بلندی درجات کے لیے دعا بھی کی۔ ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جرال نے ضلعی افسران کے ہمراہ تھانہ سٹی کے زیر تعمیر عمارت کا معائنہ کیا، کام کی رفتار اور تعمیری معیار کا جائزہ بھی لیا۔ ایکسین مظہر حسین نے ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جرال، ایس ایس پی راجہ محمد اکمل خان، ایس ڈی ایم محمد عیس بیگ کو معائنے کے دوران عمارت کی تعمیر کے کاموں پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ایکسین مظہر حسین نے بریفنگ کے دوران بتایا کہ 2 منزلہ عمارت کو مقررہ وقت کے اندر مکمل کرنے کے لیے کام تیزی سے جاری ہے۔ دستیاب وسائل کے اندر جلد عمارت کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر مرزا ارشد محمود جرال نے کہا کہ وزیر اعظم چودھری انوار الحق تمام منصوبہ جات کو شفافیت کے ساتھ بروقت تکمیل کے خواہاں ہیں۔ انہوں نے ہدایت دی کہ تعمیراتی وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے کام جلد مکمل کیا جائے گا۔ انہوں نے عمارت کی تعمیر کے لیے کی جانے والی کوششوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ بھمبر میں سٹی تھانے کی عمارت مکمل ہونے سے پولیس کو امور کی انجام دہی میں مزید آسانی میسر آئے گی۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر خوراک سردار طارق خان نے فوڈ سیفٹی آفیسران کے ہمراہ پلندری بازار میں اشیاء خردنوش کی دکانوں کا معائنہ کیا۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر خوراک سردار طارق خان نے ہمراہ فوڈ سیفٹی آفیسر پلندری بازار میں ہوٹلز، بیکرز کے کارخانہ جات گوشت اور چکن شاپس اور اشیاء خردنوش کی دیگر دکانوں کا معائنہ کیا۔ معائنے کے دوران ناقص صفائی پر بھاری جرمانے کیے گئے، جبکہ زائد المیعاد اشیاء کو موقع پر ہی تلف کر دیا گیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈائریکٹر خوراک کو فوڈ اتھارٹی سردار طارق خان نے کہا کہ ہمارا مقصد عوام کو معیاری اور صاف ستھری اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے، کسی کو بھی انسانی جانوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ انہوں نے کہا کہ عوام شکایات کے لیے فوڈ اتھارٹی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ فوڈ اتھارٹی کے ذمہ داران شکایات کا فی الفور نوٹس لیں گے۔ ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر میرپور ڈاکٹر ظہیر اقبال بابر کا میرپور شہر میں میڈیکل سٹورز کا معائنہ، حکومتی ایس او پیز کے مغائر کام کرنے والوں کو بھاری جرمانے اور وارننگز جاری کی گئی۔
ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر میرپور ڈاکٹر ظہیر اقبال بابر نے میرپور شہر میں میڈیکل سٹورز کا معائنہ کیا۔ معائنے کے دوران میڈیکل سٹورز میں موجود زائد المیعاد ادویات کی موجودگی پر میڈیکل سٹورز مالکان کو بھاری جرمانے کیے گئے، جبکہ زائد المیعاد ادویات کے علاوہ ممنوعہ انڈین ادویات برآمد ہونے پر کچھ متعدد میڈیکل سٹورز کو سیل بھی کیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر میرپور ڈاکٹر ظہیر اقبال بابر نے سٹورز مالکان کو ہدایت کی کہ ڈرگ ایکٹ اور محکمانہ ہدایت کے مطابق کاروبار کریں، صرف رجسٹرڈ ایلوپیتھک ادویات ڈاکٹرز کے نسخوں کے مطابق فروخت کریں۔ انہوں نے کہا کہ مریضوں کی کونسلنگ کی جائے اور ادویات ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق پر ہی فروخت کی جائیں۔ انہوں نے سٹورز مالکان کو ہدایت کی کہ ادویات اتھارٹیز ڈسٹریبیوٹر سے ہی خریدیں۔ حکومتی SOPs کے بغیر کام کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ محکمہ زراعت نیلم اور پاکستان ریڈ کریسنٹ کے باہمی اشتراک سے ضلعی دفتر محکمہ زراعت سے احاطہ عدالت تک کلائمیٹ ایڈوکیسی کے حوالے سے آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا۔ آگاہی واک کا مقصد دنیا بھر میں تیزی سے رونما ہونے والی ماحولیاتی تبدیلیوں اور ان کے اثرات کے حوالے سے عوام کو آگاہی فراہم کرنا تھا۔ آگاہی واک میں آفیسر زراعت محترمہ تبسم اشرف، سابق صدر بار بشارت میر ایڈوکیٹ حاجی عبداللطیف ایڈوکیٹ، سیکرٹری جنرل جموں و کشمیر یونین آف جرنلسٹ ممتاز احمد بٹ سمیت سول سوسائٹی اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر آفیسر زراعت محترمہ تبسم اشرف نے آگاہی واک کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں تیزی سے رونما ہونے والی ماحولیاتی تبدیلیوں سے شہری آبادی متاثر ہو رہی ہے۔ آزاد کشمیر ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے اور کلائمیٹ چیلنج کے بڑھتے ہوئے اثرات پر قابو پانے کے لیے وسیع پیمانے پر آزاد کشمیر میں ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے اور کلائمیٹ چینج کے بڑھتے ہوئے اثرات پر قابو پانے کے لیے وسیع پیمانے پر کمپوسٹنگ کے ذریعے پیداوار بڑھانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ زندگی کو سرسبز بنانے کے لیے زرعی فضلہ جات سے قدرتی کھاد کے فوائد حاصل کرنے ہوں گے۔ زرعی پیداوار بڑھے گی تو خوشحالی کے لیے راہیں ہموار ہو سکیں گی۔ انہوں نے کہا کہ پیداوار میں اضافے کے لیے حکومت تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر ضروری اقدامات اٹھائے گی۔ PIT ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس فالو کیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔